بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو شخص بعد نماز فجر 100 مرتبہ یہ پڑھے گا، اپنی آنکھوں سے رزق برستا دیکھے گا۔ بعد نماز فجر آپ یہ والی دعا ضرور 100 مرتبہ پڑھ لیا کریں، اس کا آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ جو شخص بعد نماز فجر 100 مرتبہ یہ پڑھے گا تو اللہ جل شانہ اس کے رزق میں ترقی عطا فرمائیں گے۔ اللہ پاک کے فضل سے رزق ایسا آئے گا جیسے آسمان سے بارش برستی ہے۔ عمل کیجئے اور اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیجئے، یعنی صبح نماز فجر کے بعد لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم پڑھا کریں۔ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم یہ پڑھ لیا کریں، اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا۔